Sen çabuk bir aynanın kapatın. تو سلیس اصول بس پر زور دیوان چھے محسوس تجربن نوین تو خود مقرر نبیتن لسینی پیرائن مز اگر اکی طرف علی قبیر کن شیرن ہندس شیرنی لہجس مز باریا ایدن سوی مشہور تن معروف معلی چھے مگر اللہ تنف لکھ مجھے مان مگر مجھے خوشی کی باعث یہ ہوا یہ کہ میں یوت خوبصورت کشمیر بوز کشمیر زبان اشنا اش کشمیر بولا انگریزی کے علاوہ اردو کے علاوہ سوری کے علاوہ مگر خاص کر عنایت گل صاحب نے جس طرح سے لکھ کے وہ بڑے خوبصورت انداز میں اس گوجر سے کشمیر بیان کر تو میں باسن چھ یو اور یو نوز بڑھ جا اچھا لگا مجھے تو یہ منظر سینس میں اس کو پتہ کہ ڈاکٹر رسندر علی صاحب کی یوت اصل کوشر شاعری تھی لیا تھا دبا شاعر چھو عموماً کران بیان یہ اند پیچ سو اچھے تو بین کیا شو ایسے باپ کے ایک کاترن جن شہر گومت شہر سے یوتنے سر سی جمہو کشمیر سو کاترن جن شہر گومت کشمیر زبان اس سر شناخت مگر بد قسمتی سال چھو اس بچن زیادہ اردو تو انگریزی بولا میشی پانی بچی تھی من چھو تگا کشمیر بولن کے تو چھو وجہ ہے کہ تم اس بار یہ لگر ایڈیز دیلی گئے آج تو شمی افسوس کہ یہ کہ میں یوں ادھر تھگری چھپتا رہا مگر بولن چھپتا تگا یوں شاید میں باسا ساری خود بڑ نقصان کیا جی کشمیر سے لڑائی چھ روزمز شناخت سن شناخت چھ کشمیر سبا آج تھی اگر اس اندر کئی دم پھٹ چکے کہ چھن یا کان کرے کئی موجود اچھ تو ماش سن شناخت دس جند روزیں سن شناخت تس آئے ختم کرنا اچھ زندگی مز بڑ بڑ فاصل کرنے بڑ اہم فاصل کرنے بڑ مشکل وقت اس مز صرف این خاطر کی سن شناخت کئی تو سوئے زندگی اگر یوکن گسا وشما گسا درال اگر یوکن گسا ویت مزم باسا وش مختلف تنی کری اس بار یہ بڑ فاصل مگر آج شو میں باسا کہ آج شو سن شناخت دو خود دو ختم گسا اگر ڈاکٹر رزندر علی سی جو ڈاکٹر بھی ہیں میں چھنا انداز اس میں پتا کیوں شو حدثی تھی کرا نمو چھو اردو اس میں سے انگریز اس میں سے لکمت مگر آج شد کشی اس میں یہ میں بوز مشن کوشن تگا زیادہ پارن کیا مگر بڑا خوبصورت کلام اور امزن سن اس میں چھ حضرت چھ کھل عالم تیمو یا لگر تیمو چھ کشی اس لول بلمو دیمسی کشی زمان باریا اروج میلے ہو ونکس کے اگر اس طرح سنو تم یہ منا چھتے چھ سوری پوز آپ چھے اس منا انوائرمنٹ بچاؤ کلائمیٹ بچائیو آب ہوا بچائیو کشیر بچائیو مگر تم چھو تنسا تمو فرمو مت آن پوش تیلے یہ وان پوش اگر آپ مطلب کرو چھ سوری ہے آج میری ایک کشمیری پوائٹری کلیکشن کا رسم رونمائی تھی تو اسی موقع پر ہم یہاں جمع ہوئے تو یہ میری چھٹی کتاب ہے جو شائع ہوئی ہے اس سے پہلے میری پانچ لیکن وہ اردو میں تھی پانچ کتاب جو تھی وہ انگلش میں تھی اور یہ پہلی کشمیری پوئٹری کلیکشن ہے تو کیا کچھ ہے اس کتاب میں پڑھنے والے پسند کریں دیکھو میری یہ جو کشمیری شاعری ہے تھوڑی ہٹ کے ہے جو پیار محبت کی داستان پیار محبت کے نغمے نہیں ہیں میں نے جو اس کا ٹائٹل بھی رکھا ہے قطرن شہر یہ سچ ہے ہمارا شہر قطرن شہر ہی ہو گیا ہے حالات ایسے ہو گئے ہیں تو میں نے وہی لکھا ہے جو آپ محسوس کرتے ہیں جو آج کے نوجوان محسوس کرتے ہیں جو ہم نے دیکھا ہے تو وہی شاعری میں نے اس میں لکھی